बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बुराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान इस्बा बलूच। नाज़रीन, आज हम उन सवालात पर बात करेंगे जो बलूचिस्तान के ज़मीर को झंझोड़ते हैं। उस्ताज़ा के कत्ल से लेकर जाली चेहरे, झूठे बयानियों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मरवा बलूच। आइए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरवा बलूच। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। मरवा बलूच, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि अयाज़ बलूच तो सिर्फ एक उस्ताद थे और इन्हें बहुत बेरहमी से कत्ल किया गया। वो कौन से लोग हैं जो बलूचिस्तान में उस्ताद को भी नहीं छोड़ते? क्या रियासत ने इनसे भरपूर हिसाब लिया? देखिए, अयाज़ बलोच पेशे से एक टीचर थे, जैसा अभी आप फरमा भी रही हैं। तो एक टीचर को कत्ल करने का आखिर क्या मकसद है? पूरी दुनिया के सामने इस बार ये कौन सा तासुर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर टीचर्स को कौन कत्ल कर रहे हैं? अयाज़ बलोच एक टीचर थे जो बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान के बच्चों को तालीम दे रहे थे। वो उन्हें आगे बढ़ते हुए देखना चाहते थे। वो बलूचिस्तान को एक रोशन मुस्तकबिल की तरफ लेकर जाने की कोशिश कर रहे थे। तो यही फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द है जो टीचर्स को भी माफ़ नहीं करते। और अयाज़ बलोच एक मुहिब वतन टीचर थे, उन्हें कत्ल करके पूरी दुनिया के सामने वो ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि रियासत पाकिस्तान बलूचिस्तान के अंदर टीचर्स को कत्ल कर रहे हैं। पूरी दुनिया के सामने एक प्रोपेगेंडा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो बैरून मुल्क बैठे हुए NGOs हैं या उनके बैरून मुल्क बैठे वाक़ाए हैं वो इनकी फंडिंग करें, वो इनसे खुश हों और ये फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द पूरी दुनिया से सिंपैथी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। पूरी दुनिया से ये हमदर्दी समेटने की कोशिश कर रहे हैं सिर्फ हमारे टीचर्स के पीछे। बल्कि इस बार मैं आपको बताती हूँ, टीचर्स को ये तो वैसे भी कत्ल करते हैं, ये तो तालीम के वैसे भी दुश्मन है, उस्ताज़ कराम के ये तो वैसे भी दुश्मन है। इस बार बलूचिस्तान के अंदर जो एक शायर होता है, जो एक मुहिब वतन होता है, जो मुल्क पसंद होता है, जो पाकिस्तान के लिए गाता है या पाकिस्तान के लिए लिखता है, ये तो उसे भी माफ़ नहीं करते, ये तो उसे भी कत्ल करते हैं। जो बलूचिस्तान के अंदर हमारी हेल्थ वर्कर्स है, जो पोलियो वर्कर्स है, जो बलूचिस्तान के घर घर जाते हैं, जो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में जाते हैं, जो हर घर में जाकर नॉक करते हैं, वहाँ पर वो क्या करने जाते हैं? बच्चों को पोलियो जैसी बीमारी से महफूज करने चले जाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की संगीन बीमारियों से उन्हें महफूज करने के लिए जाते हैं। वो तो उन्हें भी नहीं बख्शते, वो तो उन्हें भी कत्ल कर देते हैं और पूरी दुनिया में फिर डंडोरा पीटते हैं अपना। पूरी दुनिया से फिर अपने लिए हमदर्दी समेटते, पूरी दुनिया में ये तासुर फैलाने की कोशिश करते कि रियासत पाकिस्तान हमारा नुकसान कर रही है। हालांकि बलूचिस्तान की अवाम पर मुसल्लत तो आप हो, बलूचिस्तान के हर मुहिब वतन आम शहरी को तो आप कत्ल करते हो, जो आपके प्रोपेगेंडे में इस्तेमाल नहीं होना चाहता, जो आपकी आवाज़ में आवाज़ नहीं मिलाना चाहता। मुहिब वतन टीचर हो या स्टूडेंट हो, ये उससे तो वैसे भी कत्ल कर देते हैं और पूरी दुनिया से अपने लिए फंडिंग हासिल करते हैं। जैसा कि अभी आपने इस बार बात की कि उस उस्ताज़ कराम का, उन टीचर का बदला रियासत पाकिस्तान ने लिया है या नहीं, तो मैं तमाम बलूचिस्तान की आवाम को बताना चाहती हूँ कि हमारी रियासत हमारी माँ है। मैं पहले भी बता चुकी हूँ, मैं अब भी बता रही हूँ। और उस टीचर का बदला हमारी रियासत ने भरपूर लिया है। जिन पहाड़ों पर, जिस पहाड़ों के कैंप में उस मासूम टीचर को लेकर गए थे, जिस तरह से उसे कत्ल किया था, जिस तरह से उसे कत्ल करके फेंक दिया था, रियासत ने उस कैंप पर एक ऑपरेशन किया। वो कैंप तो वैसे भी मस्मार हो गया, बल्कि उल्टा फितनतुल हिंदुस्तान के 4 से ज़ाहिद दहशतगर्दों को हमारे बावर्दी भाइयों ने, इस कौम के मुहाफिजों ने जहन्नुम वासिल कर दिया। तो अगर ये हमारे दुश्मन है, ये हमारे तालीम के दुश्मन है, ये हमारे मुस्तकबिल के दुश्मन है, तो इनको मुँह तोड़ जवाब तो ज़रूर मिलेगा, बल्कि मिल भी चुका है। तो मेरे ख्याल से ये फितनतुल हिंदुस्तान के लिए एक बहुत बड़ा सबक होना चाहिए। ये याद रखें कि अगर ये हमसे उलझने की कोशिश करेंगे तो इनको भरपूर जवाब मिलेगा। इसके अलावा मरवा बलोच, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि नहीमा ज़हरी की हकीकत तो बलूचिस्तान के सामने खुल कर आ रही है। आपके मुताबिक ऐसी ख़वातीन को बैरून मुल्क एडजस्ट करना या लॉन्च करने के पीछे क्या मकसद है? देखिए, आपने नहीमा ज़हरी का नाम लिया तो इस बार मैं आपसे ज़रा डिटेल में बात करूँगी। नहीमा ज़हरी जैसे ये ख़वातीन होते हैं जिनको बैरून मुल्क लॉन्च कर देते हैं। लॉन्च करने का क्या मकसद होता है? क्या दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि हम बलूचिस्तान के जो ख़वातीन हैं उनको हम बैरून मुल्क लॉन्च कर देते हैं? देखिए, बैरून मुल्क जाकर उन्हें लॉन्च करना, वहाँ पर उनको महंगे महंगे अपार्टमेंट्स देना, वहाँ पर उनको महंगे महंगे घर देना, महंगी महंगी गाड़ियाँ देना, महंगे से महंगा कपड़ा पहनाना, वहाँ पर फॉरेन कंट्रीज़ की महंगी महंगी एरियाज़, जो मोस्ट एक्सपेंसिव एरियाज़ होती है, वहाँ पर उनको महंगे महंगे बेंगलोज ये प्रोवाइड करते हैं। आप लोग वहाँ रहें। पीछे यहाँ बलूचिस्तान में इनके फैमिलीज़ को ये फैसिलेट कर रहे होते, उनके लिए डॉलर्स भेज रहे होते, इनके ख़ानदान तक को ये पाल रहे होते, ताकि इनके ख़ानदान में जो बाकी बेटियाँ हैं वो इनको देखें, वो भी इनसे सीखे कि अगर आप भी हमारी दहशतगर्दी में आएंगी, अगर आप भी हमारी बातों में आएंगी, अगर आप भी हमें फैसिलेट करेंगी, आप भी हमारी एक्टिविटी में भरपूर हिस्सा लेंगी, हम आपको भी बैरून मुल्क लॉन्च कर देंगे।
تو یہ پوری دنیا میں ایک تو بلوچ خواتین کا یہ استحصال کر رہے ہیں، بلوچ خواتین کا ایک برا تاثر تو یہ پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں یہ تنظیم، ان کے بیرون ملک بیٹھے واقع ہیں، ان کے بیرون ملک بیٹھے ہوئے خواتین کہ دیکھیں آپ ہمیں پیسہ دیں، ہم اس طرح سے بیرون ملک آئیں گے، ہم آپ کے حق میں اپنی آواز بلند کریں گے، ہم بلوچستان کی بیٹیوں کو ورغلائیں گے۔ تو اس بار یہاں پر سب سے زیادہ نقصان کس کا ہو رہا ہے بلوچستان میں؟ ان بیٹیوں کا ہو رہا ہے جو سادہ گو بلوچستان کی بیٹیاں ہیں، بالکل، جو معصوم بیٹیاں ہیں، جو اپنے گھروں سے نکلتی ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، ان کو یہ دکھاتے ہیں کہ آپ تعلیم حاصل نہ کریں، آپ شعور حاصل نہ کریں، آپ لکھے نہیں، آپ پڑھے نہیں، آپ ہماری دہشت گردی میں آئیں، آپ ہماری دہشت گردانہ گروہوں کا حصہ بنائیں، ہم آپ کو پیسہ دیں گے، ہم آپ کو بیرون ملک لے کر جائیں گے، ہم آپ کے گھر والوں کو پالیں گے۔ تو یہ ان کی ایک بہت بڑی چال سازی ہے بلوچستان کی بیٹیوں کے مستقبل کو بگاڑنے کے لیے، ان کی عزتوں کو داؤ پہ لگانے کا۔ لیکن یہاں پر میں بتانا چاہتی ہوں خواتین کو، چاہے وہ نعیمہ زہری ہو یا کیا بلوچ ہو، کہ آپ جس بھی آج کنٹری میں بیٹھ کے جتنی بھی عیاشیاں کر رہے ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ اب وہ دور نہیں ہے۔ اب تم لوگ قانون کے شکنجے میں آؤ گے، اب تم لوگ کوئٹہ ضرور آؤ گے، اب تم لوگ کوئٹہ ایئرپورٹ میں آؤ گے، اور یہی عوام تم لوگوں کو گھسیٹ کر لے کر جائے گی قانون کے کھٹکرے میں۔ آئین ہم بلوچستان کی بیٹیاں اور تم لوگوں سے انصاف سوال کرے گا۔ بلکہ جب یہ کوئٹہ ایئرپورٹ آئیں گی نا، بلوچستان کی بیٹیوں کے ہاتھوں میں ایک جوتا ہوگا، ان کے منہ پہ پڑے گا، تب ان کی جو سستی دولت ہے، سستی شہرت ہے نا، چند لمحوں میں ہی ختم ہو جائے گی۔ بالکل۔ اس کے علاوہ مروہ بلوچ، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، سروے 2026 کے مطابق نوجوانوں کا اعتماد افواج پاکستان پر بڑھ چکا ہے، اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، ہماری مضبوط قیادت ہے، پوری دنیا کو اس بات کا علم ہے کہ ہماری قیادت کتنی مضبوط ہے ماشاءاللہ سے، اور افواج پاکستان اگر ہماری ایک طرف سے حفاظت کر رہی ہے، ایک طرف سے ہمارے بارڈرز کو سنبھال رہی ہے، ایک طرف سے ہمارے ملک کی بقا اور ہمارے ملک کی حفاظت کو وہ مضبوط بنا رہی ہے، وہ ہماری حفاظت کر رہی ہے جانوں کی، تو دوسری طرف سے وہ روزانہ کی بنیاد پر ہماری مضبوط قیادت تو قوم کے سامنے آتی ہے، قوم کے سامنے آ کر ان فتنۃ الہندوستان کے تمام دہشت گردوں کو ایکسپوز کر دیتے، ان کی حقیقت وہ قوم کے سامنے رکھتے تاکہ یہ مزید قوم کو گمراہ نہ کر سکے، یہ مزید قوم کو ڈسٹریکٹ نہ کر سکے، یہ مزید قوم کو اپنی چال سازیوں میں، اپنی جھوٹی شہرت اور دولت کے جالوں میں نہ پھنسا سکے۔ تو اس وجہ سے، اور باقی دوسری بات تو اس بار یہ بھی ہے، ہماری افواج پاکستان تو ہماری ایک طرف سے تعلیم کے اخراجات اٹھا رہی ہے، دوسری طرف سے ہمیں صحت پرووائڈ کر رہی ہے، ہمیں روزگار پرووائڈ کر رہی ہے، ہمیں اسکالرشپس پرووائڈ کر رہی ہے، ہمیں شیلٹرز دے رہی ہے، ہماری صدوں کے تو وہ محافظ ہے ہماری جانوں کے ساتھ۔ تو کیوں نہیں ہوگا بھروسہ ہماری یوتھ کو؟ بلکہ 99% اس وقت یوتھ اپنے افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسی وجہ سے تو ان دہشت گردوں کو، ان ملک دشمنوں کو زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے کہ اب یوتھ کیوں نہیں بگڑ رہی، اب یوتھ کیوں ان کی باتوں میں نہیں آ رہی۔ اب افواج پاکستان کے ساتھ تمام بلوچستان کی عوام، تمام قوم کے نوجوان کھڑے ہیں، بلکہ شانہ بشانہ کھڑے ہیں انہی دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے۔ بالکل۔ اس کے علاوہ آخر میں مروہ بلوچ، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ وہ کون لوگ ہیں جو پاکستان کی بقا کی جنگ کو ڈالرز کی جنگ قرار دیتے ہیں؟ آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں ان کو یہی بتانا چاہتی ہوں، اگر آپ کو ڈالرز کا اتنا شوق ہے یا آپ نے کبھی ڈالرز دیکھے نہیں ہیں، تو جو جنگ افواج پاکستان لڑ رہی ہے ہماری بقا کی، ہماری حفاظت کی، آپ آ جائیں، آپ آگے آ جائیں۔ آپ کو زیادہ ڈالرز کی ضرورت ہے تو آپ آگے آ جائیں، آپ اپنے بیٹوں کو آگے کر دیں، تاکہ جو ڈالرز آج افواج پاکستان کو مل رہے ہیں وہ ڈالرز آپ کے گھر آ جائے، آپ کے گھر کا چولہا جل جائے۔ افواج پاکستان کو اس بار ڈالرز کی ضرورت نہیں ہے۔ تاریخ اس بات کو یاد رکھتا ہے، جب جب ہمارا دشمن ہم پر حملہ ور ہوا ہے، جب جب ہمارے دشمن نے ہمارے ملک کی طرف دیکھا ہے، اس کو منہ توڑ جواب ملا ہے، منہ توڑ جواب بھی ملا ہے۔ اور اس بات کی میں آج بیٹھ کر آپ کو نہیں بتا رہی ہوں، بلکہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ اور جن کو زیادہ ڈالرز کی تکلیف ہے، تو پوری بلوچستان کی قوم کو یہ بات پتہ ہے کہ ڈالرز کے لیے سڑکوں پر ڈرامہ کون کرتا ہے، ڈالرز کے لیے سڑکوں پر آ کر پروپیگنڈا کون کرتا ہے، ٹسمے کون بہاتا ہے، گلے میں گلے ڈال کر روتا کون ہے، تصویریں کون اٹھاتا ہے، پروپیگنڈا کون کر رہا ہوتا ہے۔ تو میرے خیال سے افواج پاکستان کو ڈالرز کی ضرورت نہیں ہے، ڈالرز کی ضرورت تو ان کے جو سڑکوں پر روتے ہیں۔ دوسری طرف ڈالرز کے سب سے بڑے بکھاری جو ہے، میں کہتی ہوں افغانستان کی ریاست ہے، جو اس وقت پروپیگنڈا کر رہی ہے، کبھی امریکہ سے، کبھی بیرون ملک این جی اوز سے جو بیرون ملک ہے، وہاں سے وہ کبھی صحت کے نام پر پیسہ لے رہے ہوتے ہیں، کبھی وہاں پہ روزگار کے نام پہ پیسہ لے رہے ہوتے ہیں، کبھی ایجوکیشن کے نام پر وہ پیسہ لے رہے ہوتے ہیں۔ جب
کچھ ایسا ان کے ملک میں نہیں ہے. تو سب سے زیادہ ڈالر کی بھوکے تو افغانستان اور ہندوستان کی ریاست ہے، جو تھوڑا خود بھی کھا لیتے، تھوڑا یہاں پر بلوچستان کے اندر دہشت گردی پر بھی لگا رہے ہوتے. تو جن کو زیادہ ڈالرز کی ضرورت ہے، برائے مہربانی وہ سڑکوں پر آ جائے، وہ آ کر ڈالرز کو خود سمیٹنا شروع کر دیں، جس طرح سے پوری دنیا میں یہ پروپیگنڈا کرتے. باقی ہماری افواج کو ڈالرز کی کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے. بہت شکریہ مروہ بلوچ کہ آپ نے ہمارے اہم موضوعات پر کھل کر روشنی ڈالی. ناظرین، آج کی گفتگو کو سامنے رکھ کر تو یہ بات واضح ہے، جو استاذہ، طالب علم اور نوجوانوں کے مستقبل سے کھیلے وہ بلوچ نہیں دشمن ہے. اور بلوچ عوام کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ امن، بقا اور عزت پاکستان کے ساتھ ہی ہے. پاکستان کے خلاف جو کھڑا ہوگا وہ بلوچستان کے مستقبل کے خلاف کھڑا ہوگا. اسی پیغام کے ساتھ میں آپ کی میزبان اصبا بلوچ آج کے پوڈ کاسٹ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.